خلق ستین کا زہر آقا ہے رضا پیغمبر کا سلامی غلام پنجتن کو جل کا جا کنی کا صبر کا برزخ کا محشر اجل کا جا کنی کا صبر کا برزخ کا محشر کا ہمارے واسطے حرم کا آبرو کا جان کا اولاد کا گھر کا غضب ہے اتنے صدمے جانے خاہر شہ پر رضا کا خید کا بچوں کا اکبر کا رضا کا خید کا بچوں کا اکبر کا برادر کا تہ خنجر امام پاک کس کس کا دھیان آیا بہن کا بیٹی کا بیمار کا امت کا محضر بہن کا بیٹی کا بیمار کا امت کا محضر کا سکینہ لے گئی ہے پانچ دار اس باغ عالم سے تماچوں کا رسن کا باپ کا سخے کا گوہر تماچوں کا رسن کا باپ کا سخے کا گوہر کا سلامی جاگدا ہے کہتی تھی سکینہ جواب جان نبی فاطمہ زہرا جواب دو کیوں سو رہے ہو خواب با تنہا جواب آئی ہوں تم کو ڈھونڈنے جا جواب آئی ہوں تم کو ڈھونڈنے جا جواب مرتی ہوں غم سے میرے مسیحا جواب دو بابا جواب زخمی ہوئے ہیں کان میرے چھن گئے گوہر
کسے کہوں کہ زخم میں ہے درد بیشتر، فریاد تم سے کرنے میں آئی ہوں اے بدر، ہے قابل ملاحظہ یہ حادثہ، ہے قابل ملاحظہ یہ حادثہ، دیکھو یہ خون بھرا ہوا کرتا جوان بابا، روتے تھے آپ میں جو کبھی کرتی تھی کرتے تھے یوں بیان، قربان تیری آنکھوں کے آنسو نہ کر روا، اب میرا رونا اور یہ غم کھانا، اب میرا رونا اور یہ غم کھانا، کیوں آپ کو ہوا سے ہم گئے، فریاد غمزدوں کی نا حضرت بھی گر سنے، کب تک ان آفتوں میں رہے آ کیا، کب تک ان آفتوں میں رہے آ کیا، کیا کہہ رہی ہوں سیدے اس درد سے پکارتی ہیں بابا جان، سنو کرتی ہیں کیسے رنجو علم کے بیان، سنو کیا سو رہے ہو بنت نبی کے فرمان، کیا سو رہے ہو بنت نبی کے فرمان، کس منتوں سے کہتی ہے صغرا، تو کیا کہوں
प्यास शहीद हो गए बाबा बयां करो। अकबर का मैंने देखा है लाशा बयां करो। असगर का सर भी नहीं जपा देखा है, असगर का सर भी नहीं जपा दे। क्या कह के उसको दू मैं दिलासा जवाब दो बाबा। तो मेरे बाबा पाँव में छाले और वो सहरा रवी जिस्म में बुखार गिर कर जमीन पर जोर से उठता है बार बार। उस नातवा के हाथ से खिंचवाते हैं, उस नातवा के हाथ से खिंचवाते हैं। बेटे को था इसीलिए बाबा।